इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज तलबा व तलबात, आज जो मेरे पास अनवान है वो जवाब शिकवा का मुसद्दस नंबर 6 है। हम मुसद्दस नंबर 1, 2, 3, 4 पर जो इल्लामा इकबाल ने अपनी शिकवा की तारीफ की थी, मुसद्दस नंबर 5 में जो अल्लाह की तरफ से या इकबाल शायराना अंदाज से बाज़ुबान खुदा जवाब पेश कर रहे हैं, अपने शिकवा का जवाब दे रहे हैं। और आज जो हमारे पास मुसद्दस है, मुसद्दस नंबर 6, जिसमें इकबाल बाज़ुबान खुदा, मुसलमानों की गफलत, यहां पर वो मैंने बातें लिखी हुई है, इंसानी का काबिलियत और मौके का फलसफा, खुदी और खुद निसारी, माशरती जवाल और नाअहली की निशानदेही, रहमत अलाई और इंसान की बेअमली, राह अमल की जरूरत, गुलामी और एहसास से कमतरी, तालीम और अमल की पसमानदगी, फिर मुस्लिम कौम की क़यादत का फुकदान। ये जो बातें हैं हम इस शेर के अंदर इनको तरतीब से देखेंगे और ये फिक्री जायजे के तौर पर भी हम देखेंगे। तो इकबाल क्या कहते हैं, बाज़ुबान खुदा, यानी कि अल्लाह कहता है कि ए मुसलमान, चूंकि इकबाल ने कहा था ना, रहमतें हैं तेरी अगयार के काशानों पर, बरक गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। तो ये जो बातें हैं, फिर अल्लाह तू अगर रहमतें और नेमतें हैं तेरी वो कुफर के लिए है, हालांकि मुसलमान तेरे लिए लड़े थे, तो आखिर ये क्या है। तो अल्लाह क्या कहते हैं, है कलाम तो इकबाल का बाज़ुबान खुदा मानो की उस गफलत को बयान करते हैं, या वो फिक्र फर्दा है, मुसलमान फिक्र फर्दा है, दूसरों के बलबोते पर जिंदगी बसर कर रहा है, दूसरों पर डिपेंड कर गया, नसार कर गया है। तो अल्लाह क्या कहता है, हम तो माइल बकर्म है कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे राह रोए मंजिल ही नहीं, तरबियत आम तो है जोहरे काबिल ही नहीं, जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिल ही नहीं, कोई काबिल हो तो हम शाने कई देते हैं, ढूंढने वालों को भी तो दुनिया नहीं देते हैं। अफसोस अफसोस आदम, अफसोस मुस्लिम के हकीकत में अल्लाह कहता है हम तो माइल बकरम है, हम तो इंतजार कर रहे हैं कि कोई मांगने वाला हो और हम उसे बे इंतहा अता करें। हम तो माइल बकरम है, हम तो करम करने वाले हैं, मेरी सिफ्त है कि मैं गफूर और रहीम है हूं, मैं कर्म करने वाला हूं, कोई साइल ही नहीं। अरे कोई मांगेगा तो मैं उसको अता करूंगा ना। जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, खुलते हैं गुलामों पर इसरार शहनशाही, अकार हो रूमी हो राजी हो गजाली हो, कुछ हाथ नहीं आता बे आह सहरगाही, और तुम मांगने वाला तो बन, मैं तुझे अता करूं। अल्लाह क्या कहता है कि हम तो माइल बकरम है कोई साइल ही नहीं। अरे कोई मांगने वाला तो आए जिसे मैं अता करूं। तुम तो फिक्र पर्दा हो है मुसलमान, तुम तो गैरों के मोहताज हो, दूसरों पर डिपेंड कर चुके हो, नसार कर चुके हो। ठीक, राह दिखलाएं किसे राह रोए मंजिल ही नहीं। हाँ, जो मेरी तरफ मेहनत करते हैं, जो मुझ पर नसार करते, मैं मंजिलों तक पहुंचाता हूं। राह दिखलाएं किसे राह रोए मंजिल ही नहीं। मुस्लिम में कोई मंजिल की तलाश में नहीं है। अगर वो मंजिल की तलाश में होते तो मैं उनको मंजिल तक पहुंचाता, मंजिल तक मैं अपने बंदे को पहुंचाता। मुझे तो खुशी होती है कि कोई एक मुसलमान अपनी मंजिल की जानब रवां दवा रहे। और तरबियत आम तो है, अरे तुम तो डिग्रियों वाले बन चुके हो, तुम तो बड़ी तालीम हासिल करने वाले हो चुके हो, तरबियत तो आम तो है, जोहरे काबिल ही नहीं, तुम्हारे अंदर वो फन ही नहीं। हकीकत में मिसाल दे देता हूं, हम तो बहुत सारी तालीम हासिल कर रहे हैं लेकिन अमल नहीं है, और अमल नहीं है, कोई फन नहीं है जिससे तामीर हो आदम की ये वो गिल ही नहीं। दल के जिस मिट्टी से इंसान बना था या जिस मिट्टी का इंसान बना था, बेटा यहां पर ये गुल नहीं पढ़ेंगे, गिल पढ़ेंगे। और
گل مٹی کو کہتے ہیں، جس مٹی سے انسان کی تخلیق ہوئی تھی، اب کا انسان بالخصوص مسلمان وہ تو اس مٹی کا نہیں رہا۔ ہم کیا کہتے ہیں نا، تو کس مٹی کا بنا ہوا؟ کسی کے اندر اگر ہم اس طرح کی عادتیں دیکھتے ہیں نا، بگڑی ہوئی عادتیں، تو ہم کہتے ہیں تو کس مٹی کا بنا ہوا ہے؟ اے انسان تو کس مٹی کا بنا ہوا ہے جس سے تو انسان کی تخلیق ہوئی تھی، تو وہ نہیں رہا۔ اے مسلمان تو کس مٹی کا بنا ہوا ہے جس سے تو حقیقت میں تیری تخلیق ہوئی تھی، افسوس کہ تو وہ نہیں رہا۔ پھر کوئی قابل ہو تو ہم شان کئی دیتے ہیں۔ بیٹا یہاں پر تلمی ہے، اگر ہم غور سے دیکھیں تو یہاں پر بھی میں نے اس کے حوالے سے شان کئی، دنیا بھی نہیں، یہ دو تلمیات ہیں۔ پہلے بات کر لیتے ہیں، کوئی قابل ہو تو ہم شان کئی دیتے ہیں، ڈھونڈنے والوں کو تو دنیا بھی نہیں دیتے۔ شان کئی بیٹا یہ ایک ایرانی خاندان، بادشاہوں کا خاندان ہے، کہ اپنے نام کے ساتھ، کہ سے مراد یوں کہ لکھتے تھے وہ اپنے نام کے ساتھ۔ ان میں کیکاؤس، کیکباد، کیسخر، یہ تین بڑے نام مشہور ہیں۔ کیکباد، کیکاؤس، کیسخر، یہ بادشاہ جنہوں نے 100 سال حکومت کی، چھوٹے خاندانوں سے نکلے، چھوٹے طبقے سے نکلے، بڑے لیول پر پہنچ کے۔ اور کوئی قابل ہو تو ہم ان کو ایسا بنا دیتے ہیں، اور دینے والوں کو تو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں، ہم تو ان کو امریکہ جیسے، آسٹریلیا جیسی دنیا عطا کر دیتے ہیں۔ بڑے یہاں پر دنیا نہیں سے مراد یہاں پر امریکہ، آسٹریلیا وہ ممالک ہیں۔ اگر تم اپنے اندر اہلیت پیدا کرو، اے مسلمان میں تجھے عطا کروں گا، میں عطا کرنے والا ہوں، تو یہ شکوہ نہ کر۔ اقبال نے کہا تھا، میں نے یہ شعر یہاں پہ لکھا ہوا ہے، رحمت ہے تیری غیار کے کاشانوں پر، اور برگ گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر، خندہ زن کفر ہے، احساس تجھے ہے کہ نہیں، اپنی توحید کا پاس تجھے ہے کہ نہیں۔ پھر اقبال نے کہا تھا، قہر تو یہ ہے کہ کافر کو ملے حور و قصور، اور بیچارے مسلمان فقط وعدہ حور۔ یعنی کہ یہ کچھ باتیں تھی، ہے تو شکوہ آپ نے پیچھے پہلے مسدس میں بہت ڈیٹیل سے پڑھا ہوا ہے۔ تو یہ جو باتیں ہیں، تو ان کے جواب میں اللہ کہتا ہے کہ تم لینے والے تو بنو، میری رحمتوں کی طرف تو مڑو، تم تو فکر فردہ ہو، تمہیں کیسے عطا کرو۔ خیر بیٹا ہمارے پاس یہاں پہ کچھ فنی محاسن لکھے ہوئے، یہاں سے ادھر میں نے کچھ فکری جائزے کے پوائنٹ لکھے ہوئے۔ دیکھا کیا صنعت تضاد ہے، پہلے نمبر پر مائل بکرم اور سائل ناپید، ہم مائل بکرم ہیں، سائل ناپید ہے، یہ تضاد میں آ رہا ہے۔ پھر تکرار ہمارے پاس ہے، نہیں ہی نہیں ہی نہیں ہی نہیں، یہاں سے لے کر یہاں تک آ رہا ہے۔ پھر صنعت میں رات النظیر ہے، سائل، کرم، رہ رو۔ پھر صنعت تلمی، ابھی ہم نے یہاں پر بات بھی کی، شان کئی دنیا بھی نہیں، شان کئی ایرانی وہ خاندان جو کے نام سے مشہور ہوا، 100 سال حکومت کی، کیکاؤس، کیکباد، کیسخر، اور بھی ان کے نام ہوں گے۔ دنیا بھی نہیں یعنی کہ امریکہ، آسٹریلیا جیسے کنٹریز۔ اور پھر مسدس ہے، بیٹا ہم یہاں پر دیکھتے ہیں تو 6 مصروں کا مسدس ہوتا ہے، 1 2 3 4، ان کے قافیہ ردیف الگ ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں سائل، منزل، قابل، دل، پھر یہ قافیہ ہے، ہی نہیں ردیف آ رہا ہے، اور یہاں پر کئی اور نئی یہ قافیہ ہے، دیتے ہیں ردیف ہے، یہ مسدس آ گیا۔ پھر اس میں آپ دیکھیں حکیمانہ اور فلسفیانہ انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ پھر سلاست و روانی ہے، فصاحت و بلاغت ہے، یعنی کہ ترنم ہے، موسیقیت ہے، اور بھی بہت سارے فن ہوتے ہیں جو علامہ اقبال کی اس مسدس میں۔ اب بیٹا ہم یہاں پر بات کرتے ہیں فکری جائزہ کے، تو فکری جائزہ میں آپ دیکھیں کہ کس مقصد کے لیے یہ بات کی گئی۔ برصغیر کے مسلمانوں کی اس وقت کی بے عملی ہے اس میں، یعنی کہ برصغیر کے مسلمان ہیں، ان کی بے عملی یہاں پر شامل ہے۔ نمبر 1 انسانی قابلیت اور مواقع کا فلسفہ، پھر خودی اور خود نصاری۔ نمبر 3 معاشرتی زوال اور نااہلی کی نشاندہی ہے اس اشعار میں، رحمت الہی اور انسان کی بے عملی ہے۔ اور پھر اللہ تو ہمارے لیے تیار ہے کہ اے بندہ تو میری طرف موڑ تو میں تجھے عطا کروں، راہ عمل کی ضرورت ہے، ہمیں عمل کی ضرورت ہے۔ پھر انسان غلامی ہے اور احساس کمتری کا شکار تھے ہم، یہ اس میں پہلو ہے۔ تعلیم اور عملی پسماندگی ہے اس میں۔ پھر مسلمان یا مسلم قوم
میں قیادت کا فقدان ہے۔ یہ کچھ اس میں ہم نے پوائنٹ لکھے ہیں، اور یہاں پر میں نے ایک ویسی شعر لکھا ہوا ہے، رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر، برف گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر۔ تو بیٹا یہاں پر اس طرح آپ لوگ اس شعر کی تشریح لے کے چلیں گے۔ اوکے، اللہ حافظ۔